बरातियों को देखकर दूल्हे की अजमत का पता चल रहा है। इस दूल्हे की बारात ऐसी है, वो दूल्हा कैसा हो। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा किस तरफ है। आप बड़े ज़ीरक इंसान हैं। ये आरफाना कलाम पढ़ने वाले भी आरफ ही होते हैं, और आरफ बनने के लिए अल्लाह पाक ने इंसान को तख्लीक किया। इंसान की तख्लीक का मकसद आरफ बनना है। आरफों का कलाम जो होता है वो भी कलाम रब्बी होता है। तो ये सारे लोग आरफ बैठे हुए हैं। अगर मैं ये लफ्ज़ बोल लूँ तो मेरे नज़दीक तो ये हकीकत है कि आप सब लोग मुफस्सिर कुरान बैठे हुए हैं। ये कुरान की तफसीर होती है, आरफ की गुफ्तगू कलाम, ये हकीकी कुरान पाक की तफसीर होती है। तो आप तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया आपका, आपने याद ताज़ा की। भाई एहसानुल्लाह साहब, मैं तो इसके कायल हूँ इस चीज़ का, लेकिन आप बैठे तशरीफ़ रखें। दुआ के लिए मुझे हुक्म किया गया है, तो मैं एहसान साहब की तरफ इशारा करके बस एक लफ्ज़, तेरी उल्फत में मर मिटना, क्योंकि शहादत, रियाजत और इबादत ये तीनों बड़े अहम लफ्ज़ हैं। ये बड़े अहम मौजू हैं, बल्कि बहुत वसी मौजू है। शहादत, हम जिसको शहादत कहते हैं, जो शहादत का इधर प्रचार हो रहा है पाकिस्तान में, वो और है, हकीकी शहादत और है। और दूसरा है रियाजत। रियाजत की भी तशरीह जो आरफों ने की है वो और है। और तीसरा है इबादत, क्योंकि आरफ बैठे हुए हैं। इबादत की जो तशरीह आरफों ने की है वो और है। तेरी उल्फत में मर मिटना, शहादत इसको कहते हैं। तेरी उल्फत में, अगर वो उल्फत ना हो, कहीं भी बंदा किसी हालत में भी मर जाए, चला जाए इस दुनिया से, वो शहीद नहीं होता। असल शहीद तेरी उल्फत में मर मिटना, शहादत इसको कहते हैं। तेरे कूचे दफन होना कि जन्नत इसको कहते हैं। तेरे कूचे दफन होना, ये तो कोई उसने अनाना को पूछे ना कि जन्नत क्या होती है, जन्नत किसकी होती है, जन्नत के वारिस कौन है, मालिक कौन है। तेरे कूचे दफन होना, हजूर ने फरमाया था ना, उसने अनाना खजूर के तने को वहां पर अपने मिंबर के साथ दफन करके आपने फरमाया था, लोगों सिर्फ आज की बात नहीं मैं करता, क़यामत तक जो भी इधर आएगा ना, ये जगह जहां पर मेरा आशिक दफन है, ये जगह रियाजुल जन्ना है। ये जगह रियाजुल जन्ना, रियाजुल जन्ना किसको कहते हैं, जन्नत का टुकड़ा। यानी हुजूर ने फरमा दिया कि ये जन्नत है जहां पर मेरा दीवाना, मेरा आशिक दफन है। तेरे कूचे दफन होना कि जन्नत इसको कहते हैं। रियाजत नाम है तेरी गली में आने जाने का। ये मेरा इशारा किस तरह आप समझते हैं, टाइम नहीं ना। रियाजत नाम है तेरी गली में आने जाने का, तसव्वुर में तेरे गुम रहना, इबादत इसको कहते हैं। तसव्वुर में तेरे गुम रहना, अगर वो तसव्वुर ना हो, चाहे मसल्ले पे आदमी खड़ा हो, नहीं, इबादत नहीं होती। तसव्वुर में तेरे गुम रहना, तसव्वुर उस तरफ हो, चाहे वो हाल चला रहा हो, चाहे दफ्तर में बैठा हो, फिर भी वो इबादत होगी। तसव्वुर में तेरे गुम रहना, इबादत इसको कहते हैं। अब मैं अपनी बात को रोक रहा हूँ, हाथ उठाइए मेरे साथ दुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि ज़र्रतिन मिअत अल्फ़ मर्रतिन बारिक सल्लल्लाहु अलैहि। हमारे सब के मेहरबान रहीम और करीम अल्लाह, आपकी बड़ी मेहरबानी है, अनगिनत नेमतें आपने हमको अता कर रखी हैं। अपनी सब नेमतों का शुक्र अदा करने की हम वक्त तौफीक अता फरमाए। या वालिदा, आपने अपने
محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا ہمیں شرف عطا فرمایا، آپ کی نسبت عطا فرمایا۔ یا رب العزت اپنی اس نعمت عظمیٰ کا ہر وقت حقیقی شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمایا۔ ہم اس بات پر بڑے نازاں ہیں، بڑا فخر کرتے ہیں، نسبت ان کی نسبت نے سوارا ہمارا انداز حیات، ان کے نہ ہوتے تو سگے دنیا ہوتا۔ تیری نسبت نے سوارا ہمارا انداز حیات، نسبت پہ مطمئن ہے، خوف حشر نہیں ہے، آقا ہے ہمارے ایسے نہیں دیکھتے خطا کو، فخرم بسست کے کمینہ سگے کون نازم بیاز زمان کے دے لطفاً خریدا ہی ترجمہ بھی کر دیتا ہوں۔ جب تک بکے نہ تھے کوئی پھنچتا نہ تھا، انہوں نے اپنے دامن سے نگاہ کر ہمیں انمول کر دیا۔ ہمارے الہ یہ آپ کی مہربانی ہے کہ اپنے محبوب کا ہمیں امتی بنایا، آپ کی نسبت عطا فرمائی۔ جس نسبت کے لیے انبیاء نبی دعائیں کرتے رہے وہ ہمیں مقام عطا فرمایا، وہ ہمیں شان عطا فرمائی۔ یا رب العزت ہم شکر ادا کرتے ہیں لیکن ہم کما حق کو شکر کیسے ادا کر سکیں؟ آپ کی بارگاہ میں التجا ہے مالک ہر وقت شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العزت یہ محفل پاک جہاں پر آپ کا ذکر، آپ کے محبوب کا ذکر، محبوب کے غلاموں کا ذکر جاری ہے اور کیا جا رہا تھا، آپ کا فرمان ہے زمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جہاں پر ایسا ذکر ہوتا ہے، ایسی محفلیں انعقاد پذیر ہوتی ہیں، وہاں پر اللہ کی رحمت کا سایہ ہوتا ہے۔ اس وقت یہ محفل جس پر مالک آپ کی رحمت کا سایہ ہے، فیوز و برکات سے بھری پڑی ہے یہ محفل۔ اس محفل کے تمام فیوز و برکات محترم ڈاکٹر صاحب نے جو قرآن پاک کی گنتی کے حوالے سے تلاوت کا اشارہ فرمایا، حاضرین کے خلوص، حاضرین کی یہ محبت اپنے بھائی کے ساتھ مالک یہ تمام تر کفیات، تمام تر فیوز و برکات ہم دست بستہ مالک آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی عنبرین زلفوں کا واسطہ دے کر اپنے بھائی جان کے لیے تحفے کے طور پر پیش کرتے ہیں، قبول فرمائے۔ یا رب العزت ان کے آئندہ کا یہ تمام طویل سفر، بڑا نازک سفر جو شروع ہو چکا ہے، اس کے قدم قدم پر اپنا فضل، اپنی رحمتوں کا سایہ عطا فرمائے۔ یا رب العزت ان کی قبر پر ہر وقت اپنی رحمتوں کا سایہ عطا فرمائے۔ یا بارے الہ میدان حشر میں میرے کریم آقا، سب کے مہربان اور شفیع آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے قدموں میں جگہ عطا فرمانا، آپ کی بارگاہ میں بیٹھ کر حاضر ہو کر اسی طرح جس طرح دنیا میں آپ نے ہمارے بھائی جان کو اعزاز عطا فرمایا تھا، کون سا اعزاز؟ مصطفی سناخانی کا، مالک حضور کی بارگاہ میں حشر کے میدان میں بھی یہی کفیت عطا فرمایا۔ حضور کے قدم ہوں، ہمارے بھائی کی جبین نیاز ہو، بس اسی طرح حشر کا سارا عرصہ جو ہے وہ گزر جائے، یہ توفیقیں عطا فرمائے۔ یا رب العزت پہلے بھی حضور کا فرمان عالی شان ہے، دنیا میں جس سے کوئی محبت کرتا ہے حشر میں اس کے ساتھ ہوگا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جو ان کا نعت خواہ ہو، ان کا ثنا خواہ ہو، یہ ان کی جگہ اسی جگہ پر ہوگی، حضور کی بارگاہ میں حشر میں بھی ہوگی۔ پھر بھی ہم بشریت کے ناطے سے اپنی دعائیہ کلمات، اپنے ہاتھ، اپنے دامن پھیلا رہے ہیں، مالک مزید کرم فرمانا، مزید مہربانیاں فرمانا، اور بھائی جان کی اولاد، دیگر اقربا جتنے بھی ان کو ہیں، اپنے والد کی حقیقی وراثت کو سنبھالنے کی ان کو توفیق عطا فرمائے۔ یا پاک پروردگار ان کی کوئی بشریت کے ناطے سے غلطی، کوتاہی، صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ ان کی یہ کفیت، نیکی والی کفیت مالک جو آپ کے کرم سے ہے، مالک یہ اپنی بارگاہ میں نیکیاں قبول فرما دے۔ یا رب العزت خیر عطا فرما دے، ہر لحظہ خیر عطا فرما دے، جنت کی ہوائیں اور فضائیں ہر وقت ان کے نصیبوں میں درج فرما دیجیے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ہی و نور عرش ہی و زینت فرش ہی و آلہ و صحابہ اجمعین۔ دوبارہ گزارش ہے تمام مہمان کھانا تناول فرما کر جاؤ۔